तुम अपने रुख पे मेरी जान कहकशां बांधो। तुम अपने रुख पे मेरी जान कहकशां बांधो, सजी सजाई गजल छेड़ कर समा बांधो। करो तुम ऐसे मुजस्सम ख्याले बोसा को, करो तुम ऐसे मुजस्सम ख्याले बोसा को, तुम अपने सारे बदन पर लबो दहां बांधो। बहुत अच्छी, वाह वाह। खिला के दाना मुझे ले चलो मेरी हवा, खिला के दाना मुझे ले चलो मेरी हवा, जमी किनारे कोई और खाकदां बांधो। ए मेरी चिड़िया उड़ो मेरी दोनों शाखों पर, ए मेरी चिड़िया उड़ो मेरी दोनों शाखों पर, बसो मुझी में मेरे सर पे आशियां बांधो। सफ़ेद सपनी मेरे बाजुओं में लहराओ, सफ़ेद सपनी मेरे बाजुओं में लहराओ, लिपट के मुझको डसो साते ज़मां बांधो। और थमाओ तेशा मुझे ख्वाबे वस्ल दिखलाकर, थमाओ तेशा मुझे ख्वाबे वस्ल दिखलाकर, मुझे फसाना करो मुझसे दास्तां बांधो। तुम अपने रुख पे मेरी जान कहकशां बांधो, सजी सजाई गजल छेड़ कर समा बांधो। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सजी सजाई गज़ल छेड़ कर समा बांधो। अब मैं मुल्तमिस हूँ मारूफ सीनियर सहाफ़ी जनाब सज्जाद अहमद लाखा साहिब से कि वो तशरीफ़ लाएं और अपना कलाम पेश करें। एक शेर आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। मेरे मालिक ज़मीं पर फ़कत भेज देना ही काफ़ी नहीं, मेरे मालिक ज़मीं पर फ़कत भेज देना ही काफ़ी नहीं, तूने देखा भी है रिज़्क़ लोगों में तकसीम होते हुए। ऐसे ही दो शेर सर। चमन को छोड़ के जाएं तो फिर कहाँ जाएं, चमन को छोड़ के जाएं तो फिर कहाँ जाएं, हम ऐसे लोग जिन्हें रंग बू से रग़बत है। चमन को छोड़ के जाएं तो फिर कहाँ जाएं, हम ऐसे लोग जिन्हें रंग बू से रग़बत है। न मैं कदे से अकीदत न एहतराम सबू, न मैं कदे से अकीदत न एहतराम सबू, ये कौन लोग हैं जिनको लहू से रग़बत है। बहुत शुक्रिया सर। बहुत अच्छा। लाखा साहब कुछ ज़्यादा ही इख्तिसार से काम ले गए हैं। तो अब मैं मुल्तमिस हूँ रावलपिंडी इस्लाम हाट एडिटर्स काउंसिल के जनरल सेक्रेटरी और रोज़नामा एक्सप्रेस के कॉलम निगार भी हैं जनाब नैयर सरहदी साहिब से कि वो अपना कलाम पेश। आगाज़ में एक किता जो अभी अभी आमद हुई है मेहमानों की नज़र किए देता हूँ। दो घड़ी जो हमारे वो मेहमा हुए, दो घड़ी वो हमारे जो मेहमा हुए, किस कदर उनके हम पे ये एहसान हुए। हम थे मुद्दत से तन्हाइयों में घिरे, आज हमारे गमों के वो दरमा हुए। ताज़ा गज़लों के चंद अशार हैं जी। वो ज़माने भी क्या से क्या हुए थे, नासिर मंगल साहब। वो ज़माने भी क्या से क्या हुए थे जब हमारे वो आशना हुए थे। वो ज़माने भी क्या से क्या हुए थे जब हमारे वो आशना हुए थे। खूब ताने दिए थे लोगों ने, खूब ताने दिए थे लोगों ने,
बावफा से जो बेवफा हुए थे और उनके जिंदाने चश्म के थे असीर, उनके जिंदाने चश्म के थे असीर, नहीं मालूम कब रिहा हुए थे। और वो भी दिन याद हैं हमें अब तक जिन दिनों हम भी पारसा हुए थे। वो भी दिन याद हैं हमें अब तक जिन दिनों हम भी पारसा हुए थे। रूबरू उनके रात महफिल में हम भी यारो गजल सरा हुए थे। रूबरू उनके रात महफिल में हम भी यारो गजल सरा हुए थे। और उम्र गुजरी विसाल में उनके, उम्र गुजरी विसाल में उनके, एक लम्हे में फिर जुदा हुए थे। और मकता है उनको नैयर भुलाएं कैसे भला, उनको नैयर भुलाएं कैसे भला, सबसे पहले वो हम नवा हुए थे। और चंद अशार हैं जी के आशनाई हुई हम दोनों की अनजाने में, आशनाई हुई हम दोनों की अनजाने में, बात बढ़ती गई फिर आने में और जाने में। आशनाई हुई हम दोनों की अनजाने में, बात बढ़ती गई फिर आने में और जाने में। हम थे बरसों से यहाँ सिर्फ खिजाओं के असीर, हम थे बरसों से यहाँ सिर्फ खिजाओं के असीर, आ पाए तो बहार आ गई वीराने में। और शेर है जी के आलम कैफ में काबिल गौर शेर है ताबा साहब, काबिल गौर शेर है जी कि आलम कैफ में जब रात गए हम निकले, आलम कैफ में जब रात गए हम निकले, देखा वायस को दाखिल हुआ मैं खाने में। ख्याल है गालिब असदुल्ला खान गालिब का, आलम कैफ में जब रात गए हम निकले, देखा वायस को दाखिल हुआ मैं खाने में। और साकी की मस्त निगाही का अजब आलम था, मैं उंडेली मेरे टूटे हुए पैमाने में। और शेर है जी के हमसे मिलना है तो दिल खोल के मिलिए साहिब, हमसे मिलना है तो दिल खोल के मिलिए साहिब, आप आ जाइए इन शब मेरे काशाने में। हमसे मिलना है तो दिल खोल के मिलिए साहिब, आप आ जाइए इन शब मेरे काशाने में। और खून, और शेर जी के खून मकतूल का ढूंढे भी तो कैसे ढूंढे, खून मकतूल का ढूंढे भी तो कैसे ढूंढे, हाथ कातिल ने छुपा रखे हैं दस्ताने में। खून मकतूल का ढूंढे भी तो कैसे ढूंढे, हाथ कातिल ने छुपा रखे हैं दस्ताने में। बाद मुद्दत के मुझे आज मिले हो नैयर, बाद मुद्दत के मुझे आज मिले हो नैयर, कितनी राहत हुई ए दोस्त तुम्हें पाने में। साया ए गुल भी कोई साया है, साया ए गुल भी कोई साया है, चल के पीपल के तले बैठते हैं। इस खूबसूरत शेर के खालिक जनाब नवाबजादा खुर्शीद, जो कि रोज़नामा पाकिस्तान के एडिटर भी हैं और रोज़ न्यूज़ के भी डील करते हैं, जनाब नवाबजादा खुर्शीद साहब मुल्तमिस हूँ कि वो आएँ और अपना कलाम पेश करें। साहिब सदर की इजाज़त से, सदर नशीन की इजाज़त से पहले चंद शेर फिर एक गज़ल, कोशिश करूँगा इख्तसार से काम लूँ। साया ए गुल भी कोई साया है, चल के पीपल के तले बैठते हैं। साया ए गुल भी कोई साया है, चल के पीपल के तले बैठते हैं। सरनगू मोहर बलब और परेशान गुमसुम, हाँ यूं ही दिल के जले बैठते हैं। सरनगू मोहर बलब और परेशान गुमसुम, यूं दिल के जले बैठते हैं। और शेर लाफी नजर शेर कि शोर चीखों का उसी हाल में कम होता है। शोर चीखों का शोर चीखों का उसी हाल में कम होता है, जब कभी चीखने वालों के गले बैठते हैं। जब कभी चीखने वालों के गले बैठते हैं। साया एक गुल भी, शोर चीखों का उसी हाल में कम होता है,
جب کبھی چیخنے والوں کے گلے بیٹھتے ہیں. ہم یوں بیٹھے ہیں تیری محفل میں جس طرح لوگ بھلے بیٹھتے ہیں. اور ایک جنشید وہ بہت بار سنا چکا ہوں، تو آپ کی یہ فرمائش آئندہ پوری کروں گا. آج کوئی اور کچھ اور سناؤں. جی جی ماں کا مجھے تو جو بھی ملا وہ فقط خدا سے ملا. مجھے تو جو بھی ملا خدا سے ملا، اور خدا سے جو بھی ملا ماں تیری دعا سے ملا. جہان وقت میں خورشید ایک ذرہ تھا، جہان وقت میں خورشید ایک ذرہ تھا، مقام اوج فلک تیری خاک پا سے ملا. اور پھر اس کے بعد میں ماں کو حالات حاضرہ کے حوالے سے پکارا میں نے کہ اے ماں مجھے اس دور کے فتنوں سے بچا لے، اے ماں مجھے اس دور کے فتنوں سے بچا لے، تو بڑھ کے مجھے دامن شفقت میں چھپا لے. ہر سمت یہاں ظلم و ستم جور و جفا ہے، جو مخلص و مفلس ہے وہ انسان برا ہے. کرائٹیریا ہے، جو مخلص و مفلس ہے وہ انسان برا ہے. یہ رسم جہاں مجھ کو کہیں مار نہ ڈالے، اے ماں مجھے اس دور کے فتنوں سے بچا لے. انسان ہی انسان کا گلا کاٹ رہا ہے، انسان ہی انسان کا گلا کاٹ رہا ہے. یہ موت بھی خود رزق بھی خود بانٹ رہا ہے. انصاف کی تقدیس ہے ظالم کے حوالے، اے ماں مجھے اس دور کے فتنوں سے بچا لے. انصاف سے منصف بھی ہیں، انصاف سے منصف بھی ہیں محروم یہاں پر، تلوار ہے گردن پہ تو بندش ہے زباں پر. انصاف سے منصف بھی ہیں محروم یہاں پر، تلوار ہے گردن پہ تو بندش ہے زباں پر. کہ کس نے لگائے لب اظہار پہ تالے، اے ماں مجھے اس دور کے فتنوں سے بچا لے. اب اس کے بعد یہ غزل. اے خدا یا تو اسے تو میری چاہت دے دے، یا مجھے حوصلہ ترک محبت دے دے. اے خدا یا تو اسے تو میری چاہت دے دے، یا مجھے حوصلہ ترک محبت دے دے. اس کو آیا ہی نہیں میری محبت کا یقین، دے اسے دیدہ و دل اور بصارت دے دے. اور دست جانا کو مسیحائی عطا کر یا رب، دست جانا کو مسیحائی عطا کر یا رب، اس کے ہاتھوں سے میرے درد کو راحت دے دے. اور جس کو سن کر وہ سر عام پکارے مجھ کو، جس کو سن کر وہ سر عام پکارے مجھ کو، ایسا خورشید کو انداز خطابت دے دے. اے خدا یا تو اسے تو میری چاہت دے دے، یا مجھے حوصلہ ترک محبت دے دے. چند شعر سنا کے پھر اجازت چاہتا ہوں. نگاہ شوق کا چرچا کہاں کہاں نہ ہوا، نگاہ شوق کا چرچا کہاں کہاں نہ ہوا، تمہیں پہ راز محبت مگر عیاں نہ ہوا. جہاں ہوا میرے شعروں سے رازداں لیکن، میرے شعروں کا رازداں لیکن، تھا جس کا راز وہی اس کا رازداں نہ ہوا. ملی ہے دھوپ زمانے کی تیرہ بختی میں، نیر صاحب، ملی ہے دھوپ زمانے کی تیرہ بختی میں، ملال یہ تیرے دامن کا صاحبہ نہ ہوا. اور لگی جو آگ میرے دل کے آشیانے کو، کوئی بہار کا جھونکا قرار جانا ہوا. اور چمک رہے ہیں نجوم نصیب غیروں کے، چمک رہے ہیں نجوم نصیب غیروں کے. نجف شرازی صاحب آپ کے لیے خاص طور پہ. چمک رہے ہیں نجوم نصیب غیروں کے، میرا ستارہ یہ تقدیر ذو فشاں نہ ہوا. وہ ایک حرف تمنا وہ راز دل خورشید، بیان کرنے لگا تھا مگر بیان نہ ہوا. نگاہ شوق کا چرچا کہاں کہاں نہ ہوا. نہ جانے کون سا دشمن تھا سامنے شاکر، یہ تیر کیوں نہیں چلتا کمان میں آ کر.
اس خوبصورت شعر کے خالق جناب شاکر کنڈان جو کہ سرگودا کی دھرتی سے تشریف لائے ہیں، ایک معروف نام جناب شاکر کنڈان صاحب۔ دو نعت کے شعر کہ تھا رائے نا صورت انظر بدل دیا، تھا رائے نا صورت انظر بدل دیا، ابہام کا ہر ایک تصور بدل دیا، ابہام کا ہر ایک تصور بدل دیا۔ نعت نبی نے معنی ترتیل کھول کر، نعت نبی نے معنی ترتیل کھول کر ہر ساز ختم کر دیا، ہر سر بدل دیا۔ اور ایک وکری غزل تھوڑی ہے، نہیں اردو کی، اردو غزل تھوڑی وکری ہے۔ چلو پھر اس سے ملنے کا ارادہ کر لیا جائے، چلو پھر اس سے ملنے کا ارادہ کر لیا جائے، چلو پھر اعتبار حرف وعدہ کر لیا جائے، چلو پھر اعتبار حرف وعدہ کر لیا جائے، اور چلو پھر سے کوئی منزل ہمیں آواز دیتی ہے، چلو پھر سے کوئی منزل ہمیں آواز دیتی ہے، چلو پھر اہتمام رخت جادہ کر لیا جائے، چلو پھر اہتمام رخت جادہ کر لیا جائے، اور چلو پھر خواب آنکھوں سے اٹھا کر دل میں لے آئیں، چلو پھر خواب آنکھوں سے اٹھا کر دل میں لے آئیں، چلو پھر رت جگہوں سے استفادہ کر لیا جائے، بہت مہربانی، چلو پھر خواب آنکھوں سے اٹھا کر دل میں لے آئیں، چلو پھر رت جگہوں سے استفادہ کر لیا جائے، اور چلو پھر عہد کے منظر ہوا کے ہاتھ میں دے دیں، چلو پھر عہد کے منظر ہوا کے ہاتھ میں دے دیں، چلو یادوں کے دامن کو کشادہ کر لیا جائے، بہت مہربانی، بہت مہربانی، بہت مہربانی، چلو پھر عہد کے منظر ہوا کے ہاتھ میں دے دیں، چلو یادوں کے دامن کو کشادہ کر لیا جائے، اور چلو پھر غم کدے کو میں کدے کے در پہ لے آئیں، چلو پھر غم کدے کو میں کدے کے در پہ لے آئیں، چلو پھر ذات کو تسخیر بادہ کر لیا جائے، چلو پھر ذات کو تسخیر بادہ کر لیا جائے، اور چلو پھر ذہن کے ماحول کو زیر و زبر کر دیں، چلو پھر ذہن کے ماحول کو زیر و زبر کر دیں، چلو پھر شاہ کو زیر پیادہ کر لیا جائے، چلو پھر ذہن کے ماحول کو زیر و زبر کر دیں، چلو پھر شاہ کو زیر پیادہ کر لیا جائے، اور وقت ہے کہ چلو پھر اقتدائے شوق میں شاکر قضا ٹھہرے، چلو پھر اقتدائے شوق میں شاکر قضا ٹھہرے، چلو پھر ایسے سجدوں کا اعادہ کر لیا جائے، چلو پھر اقتدائے شوق میں شاکر قضا ٹھہرے، چلو پھر ایسے سجدوں کا اعادہ کر لیا جائے، اور چلو پھر اس سے ملنے کا ارادہ کر لیا جائے۔ بہت مہربانی، بہت مہربانی، بہت مہربانی۔ یہ تھے ڈاکٹر شاکر کنڈان صاحب جو اپنا کلام پیش کر رہے تھے۔ اب میں ملتمس ہوں معروف سینئر شاعر جناب عبدالقادر تاباں صاحب سے کہ وہ تشریف لائیں اور اپنا کلام پیش کریں۔ جناب عبدالقادر تاباں۔ مقام بھی ایسے ہوتے ہیں، مقام بھی ایسے ہوتے ہیں کہ جن میں در نہیں ہوتے، مقام بھی ایسے ہوتے ہیں کہ جن میں در نہیں ہوتے، یہ دشت نارسائی ہے، یہاں پر گھر نہیں ہوتے۔ مقام بھی ایسے ہوتے ہیں کہ جن میں در نہیں ہوتے، یہ دشت نارسائی ہے، یہاں پر گھر نہیں ہوتے۔ سدا آنکھیں کھلی رکھنا جہاں حیرت سمندر ہے، سدا آنکھیں کھلی رکھنا جہاں حیرت سمندر ہے، ذرا سی آنکھ جھپکاؤ تو پھر منظر نہیں ہوتے۔ بہت
بہت شکریہ. کیا کہنے سدا آنکھیں کھلی رکھنا جہاں حیرت سمندر ہے. ذرا سی آنکھ جھپکاؤ تو پھر منظر نہیں ہوتے. اسے آزاد چھوڑو بھی تو کچھ حاصل نہیں ہوتا. اسے آزاد چھوڑو بھی تو کچھ حاصل نہیں ہوتا. تمنا وہ پرندہ ہے کہ جس کے پر نہیں ہوتے. اسے آزاد چھوڑو بھی تو کچھ حاصل نہیں ہوتا. تمنا وہ پرندہ ہے کہ جس کے پر نہیں ہوتے. بہر صورت ہمیں ایک چیز تو قربان کرنا ہے. بہر صورت ہمیں ایک چیز تو قربان کرنا ہے. جہاں دستار ہوتی ہے وہاں پر سر نہیں ہوتے. جہاں دستار ہوتی ہے وہاں پر سر نہیں ہوتے. اور گمشدہ تارے پہ تحریر ہے قسمت میری. گمشدہ تارے پہ تحریر ہے قسمت میری. آئینے ڈھونڈ رہے ہیں ابھی صورت میری. آئینے ڈھونڈ رہے ہیں ابھی صورت میری. زندگی جھانک ذرا دل کے نہا خانے میں. زندگی جھانک ذرا دل کے نہا خانے میں. میں نہیں ہوں تیرے دامن پہ ہے تہمت میری. بہت شکریہ. زندگی جھانک ذرا دل کے نہا خانے میں. میں نہیں ہوں تیرے دامن پہ ہے تہمت میری. آسمانوں میں خلاؤں میں تہے خاک بھی میں. آسمانوں میں خلاؤں میں تہے خاک بھی میں. اتنا ہو کے بھی اتنا ہونے پہ بھی کیا. آسمانوں میں خلاؤں میں تہے خاک بھی میں. کیا سمجھ آئے زمانے کو حقیقت میری. اور کیسے گمنام جزیروں کی ہوا آتی ہے. کیسے گمنام جزیروں کی ہوا آتی ہے. کس سمندر میں بھٹکتی ہے محبت میری. کس سمندر میں بھٹکتی ہے محبت میری. تو وہ فرمائش ترنم والی پوری کر دیں میرے خیال سے. جناب آپ کی نظر کر رہا ہوں یہ غزل شاید میں نے یہاں پہلے کبھی نہ سنائی. اے شگوفو نہ یہاں دیپ جلانا اپنا. اے شگوفو نہ یہاں دیپ جلانا اپنا. تم نے دیکھا ہی نہیں یار یگانا اپنا. تم نے دیکھا ہی نہیں یار یگانا اپنا. آنکھ لمحے میں بدل جاتی ہے معلوم نہ تھا. آنکھ لمحے میں بدل جاتی ہے معلوم نہ تھا. ایک لمحے میں جیا ہم نے زمانہ اپنا. ایک لمحے میں جیا ہم نے زمانہ اپنا. رنگ مٹیال ہیں پیڑوں کے بفیض وحشت. رنگ مٹیال ہیں پیڑوں کے بفیض وحشت. دشت نے یاد
रखा खाक उड़ाना अपना, दश्त ने याद रखा खाक उड़ाना अपना। मक्ता पेश कर देता हूँ। दरो दीवार से है झांकते चेहरे ताबा, दरो दीवार से है झांकते चेहरे ताबा, खानाए दिल है कि है आईना खाना अपना, खानाए दिल है कि है आईना खाना अपना। बहुत खूबसूरत अंदाज में अब्दुल कादर ताबा साहब अपना कलाम पेश कर रहे थे।